ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہوں تو وزیر اعظم عمران خان چوہے تو ملک میں قانون جو حکمرانی نہ ہوجے تے جمہوریت مضبوط نہ تھیندی کرپشن ملک میں قانون جو حکمرانی نہ ہوجن جی نشانی ہے ایک ننڈو طبقو امیر خان امیر تھیے تو انہے کے ترقی نتھو چئی سکدی وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد میں تقریب کے خطاب دوران چوہے تو ماضی میں حکمران غلطیوں کیوں پر بدنام پاکستان تھیو ملک میں پڑھل لکھل قیادت نہ ہوجن سبب ایک خال پیدا تھیو اولے جا مانو کشمیر میں بھارتی ظلم تے تنقید نہ کرے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔